रामलाल, काम की बात करो ना, मैंने कहा। वो जो बंदा आपने हमारे जिम्मे लगाया था, मैं इससे बहुत तंग आ गया हूँ। वो नदामत से बोला। तंग आ गए हो मतलब? मैंने हैरत से पूछा। अगर बात सिर्फ बूटी के नशे तक रहती तो ठीक था। वो चरस का भी आदी है। मैंने कल से उसे कुछ नहीं दिया और ना ही उसे कोई शय इस्तेमाल करने दी। उसने बताया। अच्छा किया, मैंने तुम्हें यही तो समझाया था। मैंने इसकी सारी बात समझ गया था कि अब वो आगे क्या कहेगा। रात होते ही उसने मुझे मजबूर करना शुरू कर दिया कि उसे बूटी पीने दी जाए या फिर चरस ही दे दो। मैंने कुछ नहीं दिया तो आधी रात के वक्त उसने हंगामा खड़ा कर दिया। उसकी एक ही जिद थी कि या तो मुझे नशा दो या फिर मैं उसे अपना कोई सांप डसवा दूं। उसने बताया। फिर क्या किया तुमने? मैंने पूछा। करना क्या था? मैंने उसे बांध कर कमरे में फेंकवा दिया है। बात यही तक रहती तो भी ठीक था, लेकिन वो कहते कहते रुक गया। लेकिन क्या? मैंने इसके चेहरे की तरफ देखकर कहा। वो फकत एक मलंग ही नहीं और कुछ भी है। वो आपका, यहाँ के लोगों का दोस्त नहीं हो सकता। उसने इंकशाफ किया तो मैं मुतमईन हो गया। उसे देखकर जो बेचैनी हुई थी उसे सुकून मिल गया। तुम्हें कैसे पता चला? मैंने पूछा। मेरा अंदाजा है, बाकी आप जाने और आपका काम। रामलाल ने कहा तो मैं खामोश हो गया। फिर उसके साथ उस कमरे में गया जहां वो पड़ा हुआ था। वो धीरे धीरे कांप रहा था। मुझे लग रहा था कि वो अपने आप में नहीं है। मैंने उसके बदन पर हाथ रखा तो मुझे बर्फ की तरह ठंडा लगा। मेरा लम्स महसूस करके उसने सर उठाया और मेरी तरफ देखा और निहायत दर्दमंदी से शिकवा भरे लहजे में बोला। तुमने बहुत जुल्म किया है मुझ पर। मैंने तुझे कुछ नहीं कहा। तुम खुद अपने वजूद के गुलाम बन गए हो। तुम तो कहते थे कि नशे ने तुम पर काबू पा लिया है, मगर ये क्या कर रहे हो? तुम तो कहते थे नशे पर तुमने काबू पा लिया है। ये मजबूर कर देने वाली बात है, उसने उसी लहजे में कहा तो मैंने पूछा। ये कैफियत आरजी है, क्या तुम जानते और समझते हो? हाँ, मैं मानता हूं, उसने उकताए हुए अंदाज में कहा। मैं तुम्हारा रोजाना का कोटा मुकर्रर कर रहा हूं, उतनी ही पीना, ज्यादा नहीं। हाँ, अगर बिन पिए बेखुद होने को मन चाहा तो मुझे आवाज दे लेना, मैं तुझे हमेशा की बेखुदी दे दूंगा। ये कहकर मां उठा और जोगी को इशारा किया कि जो मांगता है इसे दे दो। वो साथ आया। नौजवान उसका बंदोबस्त करने लगा और मैंने जोगी को समझा दिया कि इसके साथ कैसा सलूक रवा रखना है। कुछ देर वहां गुजारने के बाद मैं वहां से नूर नगर की जानिब चल दिया। हवेली की तरफ आते हुए वही मैदान रास्ते में पड़ता था जहां तानी रोजाना लड़के और लड़कियों को ट्रेनिंग देती थी। वहां कल की तरह कई लड़के और लड़कियां मौजूद थी। इनमें तब्दीली सिर्फ यही थी कि तानी तो उनमें मौजूद थी, लेकिन उसका लिबास बिल्कुल बदला हुआ था। उसके बदन का कोई अज़ा दिखाई नहीं दे रहा था। सर पर बड़ा सा हिजाब था, सिर्फ उसका चेहरा नजर आ रहा था। मुझे एकदम से शौक लगा। मैंने उसे कभी इस हालत में देखा नहीं था। शायद उसने अपने लिए तब्दीली अपनाई हो। मैं उसे पुरशौक निगाहों से देखता हुआ आगे बढ़ गया। हवेली के गेट पर ही मैंने देखा अम्मा टेरेस में खड़ी उसी मैदान की तरफ देख रही थी जहां तानी मौजूद थी। कुछ देर बाद मैं अम्मा के पास जा पहुंचा। अम्मा, क्या देख रही हो? मैंने बड़े शौक से पूछा तो उन्होंने मेरा माथा चूमा और बोली, एक नई तानी को देख रही हूं। नई तानी मतलब? मैंने हैरत से पूछा। तानी आज सुबह फजर के वक्त मुसलमान हो गई है, अम्मा ने फहर से कहा। तो मेरे अंदर सुकून का दरिया बहने लगा। मुझसे कुछ कहा ही नहीं गया, लेकिन अम्मा कह रही थी, आज मैंने इस खुशी में पूरे नूर नगर की दावत की है। अगर तुम्हें जाना भी हो तो उस महफिल के बाद जाना। जी अम्मा, मैंने कहा और अपने कमरे की तरफ चल दिया। मुझे लगा मेरे अंदर नूर ही नूर फैल गया है। नया पैराग्राफ। रात के पिछले पहर से ही मीडिया चीखने लगा था। वो पागलों की तरह वही कहे जा रहा था जो कोई उन्हें कह देता। किसी एक चैनल ने भी ये नहीं कहा कि वो गिरफ्तार हो गए हैं, बल्कि तिवारी के हामी चैनल यही कह रहे थे कि वो अगवा हो गए हैं, और मुखालिफिन ये वावेला कर रहे थे कि वो खुद कहीं छुप गए हैं।
कहीं पर भी कोई हतमी बात नहीं कही जा रही थी और न ही सच बताया जा रहा था। इसका मतलब था कि विनोद राणा की प्लानिंग बिल्कुल ठीक समझ जा रही थी। पुलिस पर यह दबाव तो आ रहा था कि उन्हें फौरी तलाश किया जाए, लेकिन ये नहीं कि उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है। विनोद दोहरा फायदा लेना चाह रहा था। एक तरफ तो वक्ती तौर पर वो ये गिरफ्तारी छुपाकर हुकूमत के दबाव से बचना चाह रहा था, तो दूसरी तरफ दिए गए सबूत की तस्दीक कर रहा था। इस दौरान बहुत सारी गिरफ्तारियां भी वो आसानी से करता चला जा रहा था। वो रात ही ग्रीन हाउस वापस आ गए थे। तिवारी को जब होश आया तो उन्होंने इसे कुछ नहीं कहा, बस इतना बताकर चले आए कि जो विनोद राणा ने कहा है वो पूरा कर दो तो तुम्हारी बचत हो सकती है, वरना वो जो करेगा वही जाने। ग्रीन हाउस की पिछली तरफ छोटा सा बाग था जो देखभाल ना होने की वजह से उजड़ा हुआ था। जसपाल वहीं बैठा हुआ चाय पी रहा था। तभी अरविंद भी वहीं अपना मग थामे आ गया। काफी अच्छी खबरें मिली हैं। यहाँ पर यहूदियों ने जो जगह बनानी शुरू की है, इस वक्त उनके करता धरता चंद लोग हैं। उनमें से मकामी यहूदी और दूसरे लोगों पर जी खोलकर सरमायाकारी कर रहे हैं। इनमें से 2 नाम ऐसे हैं जिनके बारे में ख्याल किया जा सकता है कि वो सारे फैसले करते हैं। अरविंद सिंह ने बताया तो जसपाल ने कहा, यार मसला ये नहीं है कि वो यहाँ सरमायाकारी कर रहे हैं, करते रहें। असल मसला ये है कि वो सिख धर्म को नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं। एक तो वो ये समझते हैं कि सिखों का ताल्लुक पाकिस्तान से है, दूसरा हिंदुओं को खुश करने और उनकी हमदर्दी हासिल करने के लिए। हाँ, मैं वो आपको बताना भूल गया कि हिंदू कौम परस्त शिवसेना उनके साथ पूरी तरह है। कम से कम मुंबई में वो इनकी पूरी सपोर्ट कर रहे हैं। इनके अंदर 2 लोग हैं। इन चारों की आपस में एक तंजीम बनी हुई है। इन चारों को खत्म करना लाजमी है जसपाल, एकदम से वानिता कंवर ने नमूदार होते हुए कहा। वो क्यों? जसपाल ने पूछा। वो ये कि अभी विनोद का फोन आया है, उसने एक बड़ी अहम बात बताई है। वो फिल्म जिसे हम अपने गले का फंदा समझ रहे हैं वो ऑफिशियली नहीं है, सिर्फ इन्हीं लोगों की बनाई हुई है, वानिता ने जोश से कहा। मगर ये हम जानते हैं कि वो हकीकत है, जसपाल ने मायूस होते हुए कहा। मैं मानती हूँ और ये सवाल भी मैंने किया था। उसका सबूत ये है कि वो सीबीआई वाले लोग जैली थे, वो लोग इसी तिवारी के थे। ये एक पूरा गिरोह है जिनकी जड़ें बहुत दूर तक फैली हुई हैं। वो इस तरह न जाने कितने लोगों को ब्लैकमेल करते हैं, वानिता ने उसी जोश से बताया। तो अरविंद ने पूछा, तुम्हारे कहने का मतलब ये है कि वो लोग फोर्सेस की मालूमात को असल जगह पर पहुंचने से पहले ही अपनी दस्तरस में कर लेते हैं, फिर खुद ही मुख्तलिफ फोर्सेस का हवाला देकर उन्हें इस्तेमाल करते हैं। वो सबूत ऑफिशियली रह ही नहीं जाते। बिल्कुल, विनोद ने उसी एतमाद पर हमसे काम लिया है, वो पहले ही जानता था। उसकी तस्दीक हरदीक के सबूत से हो गई है। वो इसी सबूत की बिना पर आज दिल्ली ही गया है। यहाँ पर जगजीत भरभरे पूरी तरह अलर्ट है, वानिता ने बताया। तो जसपाल ने सुख का सांस लिया और फिर पूछा, हम अगर चाहें तो अमृतसर या जालंधर जा सकते हैं, सिर्फ आज का दिन नहीं। जैसे ही विनोद वापस आता है वो हमें ग्रीन सिग्नल दे देगा। वैसे मैं अपने तौर पर भी तस्दीक कर रही हूँ, वानिता ने पूरे एतमाद से कहा। ओके, एक दिन और सही, जसपाल ने मुस्कुराते हुए कहा। तो वानिता ने अरविंद की तरफ देखा और बोली, अभी जो तुमने मुझे नाम बताए हैं उनके बारे में मालूमात बाद में लेना, पहले इनकी बारी है जिन्होंने हमारे साथ खेलने को ही कोशिश की। उनकी नस्लें याद रखेंगी कि किस सिखनी से पाला पड़ा था। मैं सब लोगों से कहती हूँ कि तैयार हो जाए, आज की रात मुंबई पर बहुत भारी होगी। ये कहते हुए उसका चेहरा सुर्ख हो गया था। क्या करना चाहती हो तुम? जसपाल ने धीमे मगर सर्द लहजे में पूछा। इन्हें बता देना चाहती हूँ कि उन्होंने हमसे खेलने की जुर्रत कैसे की। वो गुस्से की इंतहा पर थी। मैं ये नहीं कहता कि उन्हें माफ कर दो, मगर ये फैसला ऐसे वक्त में करो जब तुम गुस्से में ना हो। क्या वो इस इंतजार में नहीं होंगे कि हम कब उन पर टूट पड़ते हैं
اور وہ جسپال نے اسے سمجھاتے ہوئے کہنا چاہا، لیکن وہ اس کی بات کاٹتے ہوئے بولی، جسپال یہی وقت ہے، آج نہیں تو پھر کبھی نہیں۔ اس نے ہٹ درمی سے کہا تو جسپال نے فیصلہ کن لہجے میں کہا، ٹھیک ہے، جیسا تم چاہو۔ میرا خیال میں جسپال ٹھیک کہہ رہا ہے، اروند سنگھ نے سوچنے والے انداز میں کہا۔ کیا مطلب؟ تم کہنا کیا چاہتے ہو؟ وانیتا نے کہا، دیکھو، یہ تیواری والا معاملہ ختم ہی سمجھو، اب یہاں سے کچھ بھی نہیں سامنے آنے والا۔ ونود رانا نے جو کچھ کرنا تھا وہ کر لیا، یہاں تک کہ وہ تم لوگوں کو کلین چٹ دے دے گا۔ تم لوگ کم از کم حکومت کی نگاہ میں بے گناہ ہو جاؤ گے اور آزادی سے گھوم پھر سکو گے، لیکن سوال یہ ہے کہ کیا واقعی تم لوگ آزادی سے گھوم پھر سکو گے؟ اروند نے ان دونوں کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا۔ نہیں اروند، ہمارے ارد گرد بہت سارے دشمن ہیں، وانیتا نے کافی حد تک سکون سے جواب دیا۔ ہمارا دشمن بہت چالاک ہے، منافق اور خفیہ کاروائیاں کرنے والا ہے، جسپال نے کہا۔ تو پھر اسی کی چال اس پر الٹ دو۔ یہ کہہ کر اس نے وانیتا کے چہرے پر دیکھا۔ چند لمحے یوں ہی رہنے کے بعد وہ بولا، ہم یہاں پوری طاقت میں نہیں ہیں، یہاں ہمارا کوئی نیٹ ورک نہیں، ہم دوسروں پر انحصار کرتے ہیں، دوسروں کا اپنا فائدہ ہے، اور اگر ہم یوں ہی دوسروں پر انحصار کرتے رہے تو ہم بھی استعمال ہوتے ہوئے خرچ ہو جائیں گے۔ یہ جگہ ہمارے لیے محفوظ نہیں۔ وہ جو آج ہمارے دوست ہیں کسی بھی وقت ہمارے دشمن بن سکتے ہیں، خاص طور پر ٹی ایس کے لوگ۔ وہ کسی مقصد کے لیے نہیں، صرف فائدے کے لیے لڑ رہے ہیں۔ انہیں ہماری اس جگہ کے بارے میں پوری معلومات ہے، اس لیے اروند نے کہنا چاہا تو وانیتا اکتاتے ہوئے بولی، تم کہنا کیا چاہتے ہو اروند؟ ہمیں وقت چاہیے، ذرا سا وقت۔ میں کہیں بھی بیٹھ جاؤں، مجھے اپنا کام کرنا ہے، لیکن میں جتنا محفوظ ہوں گا تم لوگوں کے اتنے ہی کام آ سکوں گا۔ اس نے بتایا تو جسپال نے کہا، اروند ٹھیک کہہ رہا ہے، وہ بات جو میں کہنا نہیں چاہ رہا تھا کہہ دیتا ہوں کہ ہم یہاں کوئی کامیابی حاصل نہیں کر پائے ہیں، ہم ان یہودیوں کا کچھ نہیں بگاڑ پائے ہیں جن کی پشت پر حکومت کی طاقت ہے۔ اروند نے دھیمے لہجے میں اپنی رائے کا اظہار کر دیا۔ کیا چاہتے ہو؟ وانیتا نے پوچھا۔ اگر دشمن کو اسی کے ہتھیار سے مارنا ہے تو پہلے ہمیں محفوظ ہونا ہوگا، ہمیں ان سے کھیلنا ہوگا۔ اروند نے انہیں سمجھاتے ہوئے کہا، تم جو چاہو ہم وہی کرنے کو تیار ہے۔ یہ جگہ بدلنا چاہتے ہو تو وہ بھی کر لیتے ہیں۔ وانیتا نے کہا تو وہ پورے جوش سے بولا، تو پھر میں دشمن کو اپنے پسندیدہ میدان میں لے آؤں گا، پھر جو چاہو سو کرنا۔ اس کی یوں کہنے پر وانیتا اور جسپال نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا۔ پھر وانیتا نے پوچھا، کیا کرنا چاہتے ہو؟ اس وقت حکومت میں موجود یہودی لابی، شیو سینا اور یہودیوں کے درمیان یہی بات زیر بحث ہے کہ ممبئی میں یہ جو ان کے مخالف لوگ پیدا ہو گئے ہیں، یہ کون ہیں؟ ان کے سدباب کیسے کیا جائے؟ اور اصل میں یہ لوگ چاہتے کیا ہیں؟ اس کا جواب انہیں کوئی راستہ متعین کرنے میں مدد دے گا۔ وہ اس انتظار میں ہیں کہ ان کے پھیلائے ہوئے جال میں ہم جا پھنسے۔ ہمیں تھوڑا سا انتظار کرنا ہوگا، پوری پلاننگ کرنا ہوگی، اور وہ پلاننگ میرے ذہن میں آ چکی ہے۔ اروند سنگھ نے کہا، وہ کیا ہے؟ جسپال نے پوچھا۔ انہیں اس بات پر مجبور کر دیا جائے کہ ان کے بڑے سر جوڑ کر بیٹھیں، وہیں ان پر ایک کاری ضرب لگائی جائے تاکہ یہ برس ہا برس اٹھ ہی نہ سکیں۔ اس نے مسکراتے ہوئے کہا، یہ کیسے ممکن ہوگا؟ وانیتا نے کہا، اب تم لوگوں کو میدان میں اترنے کی ضرورت نہیں ہے، اب وقت آ گیا ہے کہ بچھی ہوئی بساط پر مہرے اپنی مرضی سے چلو، کسی کی بساط پر خود مہرے نہ بنو۔ اروند نے اعتماد سے کہا، بساط اور مہرے؟ میں کچھ سمجھا نہیں اروند سنگھ جی۔ جسپال نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے پوچھا، اس دنیا میں بہت سا مفاد بہت سارے لوگوں سے جڑا ہوا ہے، اگر کوئی کسی کو ٹریپ کرنے کے لیے اپنا جال بچھاتا ہے تو کیوں نہ صحیح اسی جال میں کسی دوسرے کو ٹریپ کر لیا جائے، جال بھی کسی دوسرے کا اور ٹریپ ہمارا دشمن ہو جائے۔
उसने जवाब दिया, तुम्हारा जवाब मुझे पसंद आया अरविंद सिंह, लेकिन ये खुशगुमानी है, एक तहलीकी या गैर अमली शय। और फिर क्या उसके लिए हमारा मुंबई में रहना जरूरी है या नहीं? वानिता ने पूछा तो वो तेजी से बोला, यही लगता है, अभी यही लगता है, लेकिन बाज़ का तो हम कोई वाकया हमारे सामने भी हो जाए तो हम उस पर यकीन नहीं कर रहे होते। मैं यही बात मैं समझा रहा हूँ। दूर कहीं सुकून से बैठकर पूरा खेल खेलेंगे। उसने सुकून से कहा, कैसा खेल? जसपाल ने पूछा। मैं पूछता हूँ, अगर इस वक्त अगर वो चारों मर जाएंगे तो क्या भारत में यहूदी लॉबी अपना काम बंद कर देगी? ऐसा कभी भी नहीं होगा। मैं अमेरिका में रहा हूँ और यहूदी ज़हनियत से अगर पूरी तरह नहीं तो कम से कम बहुत हद तक तो जरूर वाकिफ हूँ। सो मैंने महसूस कर लिया कि वो अब क्या कर सकते हैं। इसका थोड़ा बहुत हाका बना है। जिस वक्त जरा सी भी तस्वीर वाज़ेह होगी मैं तफसील से तुम दोनों को बता दूंगा, अगर मुझ पर एतमाद करते हो तो। अरविंद ने पूरे एतमाद से कहा तो वानिता ने हतमी लहजे में कहा, हो गया, तुम आज ही बल्कि अभी रुनीत और गुरलैन को लेकर अमृतसर निकल जाओ। शाम तक तुम लोग जालिंधर पहुंच जाओगे मेरे फार्म हाउस पर। जब तक तुम वहां पहुंचोगे तुम्हारे मतलब की हर शय वहां पहुंच जाएगी। मैं तुम्हें राब्ता दे दूंगी। ओके, अरविंद ने कहा और मग में पड़ी हुई कॉफी अपने हलक में उंडेल कर उठ गया। वो दोनों कुछ देर तक यूं ही खामोश बैठे रहे, फिर उठकर अंदर चले गए। उन्हें शाम तक इंतजार करना था या फिर अगले दिन तक, जब तक विनोद राणा दिल्ली से वापस नहीं आ जाता, फिर फोन पर कोई इतला नहीं दे देता। नया पैराग्राफ। मुझे एहसास हो रहा था कि मेरा नूर नगर आना इत्तेफाक नहीं था, बल्कि कुछ ऐसे काम थे जिनकी वजह से मैं यहाँ खिजा चला आया था। तानी अंदर से कब की बदल चुकी थी। असल शय किरदार हुआ करता है। बुरे से बुरे माहौल में भी अगर एक भी अच्छे किरदार का मालिक हो तो उसकी शख्सियत में मकनातीसियत आ ही जाती है। लोग उसकी तरफ खींचे चले आते हैं। अच्छी सोच ही किरदार बनाती है। वो जिस तरह की सोच रखता है उसके किरदार का इजहार होता है। फितरी बात है। गलत सोच वाला बंदा चाहे जितना मर्जी तकवा और परहेजगारी वाला लिबादा अपना ले, उसके किरदार से बदबू ही आ जाती है। तानी अंदर से एक साफ स्लेट की मानंद थी। उसे बातिल को कबूल नहीं किया और जैसे ही हक उसके सामने आ गया उसके अंदर उतर गया। दिन का पहला पहर गुजर गया था और मैं ड्राइंग रूम में अकेला बैठा कुछ और ही सोचे चला जा रहा था। जुनैद मेरे साथ यहाँ आया था। मैंने भेदे के साथ उसे पूरा इलाका देखने और एक खास किस्म का सर्वे करने की जिम्मेदारी दी थी। वो इसी काम में मसरूफ था। वो मेरे राब्ते में रहता था। इस वक्त मेरे अंदर एक ख्वाहिश सर उठा रही थी और मैं इन्हीं सोचों में खोया हुआ था कि तानी आ गई। उसे सफेद शलवार में कमीज के साथ स्याह हिजाब पहना हुआ था और स्याह रंग का ही अबाया पहना हुआ था। चेहरा किसी भी तरह के मेकअप से बेनियाज था। अगरचे वो पहले ही भी बहुत कम मेकअप किया करती थी, लेकिन आज उसका चेहरा बहुत ही ज्यादा शगुफ्ता लग रहा था। मैं उसे देखकर खड़ा हो गया और पूरे दिल से कहा, तानी, जिंदगी का नया सफर मुबारक हो। तुम्हें भी मुबारक हो। ये सब तुम्हारी वजह से तो हुआ। ये कहकर वो सामने वाले सोफे पर बैठ गई। मैं भी बैठ गया तो मैंने कहा, तानी, इंसान एक आईना है और इसमें वो अपने आप को देखता है। जैसे ही आईने पर पड़ी धूल साफ होती है तो उसे अपना आप दिखाई देने लगता है। तुमने अपने आप को देखा है, उसमें किसी का कोई क्रेडिट नहीं है। हाँ, ये फैसला मेरा अपना है, उसने पूरे एतमाद से कहा। एक अकेली ईंट की कोई हैसियत नहीं होती। जो कोई चाहे जैसे उसके साथ सलूक करे, उसे जहां कहीं भी चाहे रख दे, लेकिन वही ईंट जब दीवार में लगती है तो उसे हिलाया नहीं जा सकता। वो ईंट पहले एक इकाई में थी, दीवार में लगने के बाद वो यकताई में आ गई, वो वहदत में जम हो गई। मैंने कहा, मतलब? मैं समझी नहीं। उसने समझने वाले अंदाज में मेरी तरफ मुतवज्जा होते हुए कहा,
اینٹ کی اپنی حیثیت محدود تھی. جیسے ہی وہ دیوار میں لگی تو وہ وحدت کے دائرے میں آ گئی. محدود جو تھی وہ لامحدود میں جا کے وحدت حاصل کر چکی ہے. اسے نگاہ تو دیکھ رہی ہے لیکن عقل تسلیم نہیں کر رہی. یہ فقط ایک مثال ہے. میں اصل میں تمہیں بتانا یہ چاہ رہا ہوں کہ انسان بھی انتشار سے وحدت میں جا سکتا ہے. یہ اسی طرح ہے کہ ہر آدمی دیکھتا ہے لیکن اسے سمجھ نہیں، کیونکہ اس کا دل زندہ نہیں. جس کا دل زندہ ہے اسے یہ معلوم ہے کہ کائنات محدود نہیں، کیونکہ وہ نظر سے دیکھ رہا ہے. میں یہ سمجھنا چاہتی ہوں کہ دل زندہ کیسے ہوتا ہے؟ اس نے پوری توجہ سے پوچھا. میں نے پہلے بھی تمہیں بتایا تھا کہ دل مردہ نہیں ہوتا، دل زندہ ہی ہوتا ہے. جسے مردہ دل کہا گیا ہے دراصل میں اسے انہی چیزوں نے فانی بنایا ہوا ہے جو اس کے اندر پڑی ہوئی ہیں. یہ وہ حجابات ہیں جو اسے اپنی طرف متوجہ نہیں ہونے دیتے، اس کی نگاہ کے آگے اندھیرا پیدا کر دیتے ہیں. عشق کی آگ جب آتی ہے تو وہ ان سارے مادی حجابات کو جلا کر راکھ کر دیتی ہے. حاشاک غیر اللہ اڑ جاتے ہیں تو عشق حقیقی کا ظہور ہوتا ہے. حجابات اڑ جاتے ہیں، ہر شے واضح ہو جاتی ہے اور بندہ عین حقیقت ہو جاتا ہے. یا دوسرے لفظوں میں وہ اللہ کی وحدانیت کو پوری طرح پا لیتا ہے. یہی محدودیت سے وحدت کا سفر ہے. میں نے پورے جذب سے کہا. اور ہمیشہ کی زندگی؟ اسے تیزی سے پوچھا. جب دل میں عشق اترتا ہے تو ساری علائشیں اڑ جاتی ہیں، تو دل آئینہ بن جاتا ہے اور اسے پھر صاف دکھائی دینے لگتا ہے، کیونکہ وہ اس ذات سے جڑ جاتا ہے جس کے قبضے میں ہر شے ہے. جو ہر عشق ہی وحدت ہے، جو آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دیا ہوا راستہ ہے. زندہ دل سے وابستہ ہوتے ہی زندہ دلی کا ظہور ہوتا ہے. یہ جو دل ہے نا، یہ زندہ تو دے تو ہمیشہ کی زندگی پا لیتا ہے. یہ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت پر عمل کرنے والے لوگ ہیں کہ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا طرز زندگی ہی اصل حیات ہے، یہی اصل زندگی ہے. میں نے کہا. تو اس نے یہ سن کر آنکھیں بند کر لی. ہم میں خاموشیاں ٹھہری. تب میں نے کہا میری خواہش ہے. وہ کیا؟ اس نے آنکھیں سکوڑتے ہوئے پوچھا. یہی کہ تم انتشار سے وحدت میں چلی جاؤ. میں نے کہا کیسے؟ اس نے پوچھا. میں پورے دل سے اعتراف کرتا ہوں کہ تمہیں مجھ سے محبت ہے، میں بھی تمہیں دل سے چاہتا ہوں. میں نے کہا. تو وہ بولی مجھے تم سے عشق ہے. میں نے مان لیا. عشق انسان کو رب تعالیٰ کی طرف سے ودیعت ہے، لیکن اسے اختیار کرنے کا اور اسے چھوڑنے کا اختیار بھی رب تعالیٰ نے ہی انسان کو دیا ہے. میرا تم سے ایک سوال ہے. میں نے اس کے چہرے پر دیکھتے ہوئے پوچھا. وہ کیا؟ اس نے کہا. کیا تمہارا عشق میرے ہونے تک ہے؟ اگر میں کل نہ رہوں تو تمہارا عشق ختم ہو جائے گا؟ میں نے سوال کیا تو وہ ایک دم سے چونک گئی. پھر چند لمحے خاموش رہنے کے بعد بولی. یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ میرے لیے تمہارا عشق فقط ظاہر تک ہے. کیوں نہیں تم عشق کا بے پایاں وصف حاصل کر لیتی ہو؟ میں نے کہا. تو اس کی آنکھیں ایک دم سے چمک اٹھیں. پھر سکون سے بولی. کیسے؟ درحقیقت خدا کے سوا کسی کا وجود نہیں ہے. ظاہری عشق اور محبت اپنے دل سے نکال دو اور اللہ کے عشق کو اپنے اندر جگا دو. مسلک عشق اختیار کرو. تمہارا مقصد بھی آسمانوں کی طرح بلند ہو جائیں گے. نفسی حاشاک کو جلانا ہوگا. اپنی تعمیر کرنا ہی تسخیر ہے. میں نے کہا. تو وہ مسکراہٹ سے بولی. یہی کرنا کیا ہوگا؟ محدود تو محدود ہی ہوتا ہے، لیکن لامحدود بھی ایک حد ہے. وہ ذات جس کا عشق اختیار کرنا چاہو گی وہ ان سے بھی مابرا ہے. میں نے کہا. تو وہ میری طرف یوں دیکھنے لگی جیسے اس کے اندر سکون اتر گیا ہو. شاید ہماری بات مزید چلتی، لیکن انہیں لمحات میں اشفاق اندر آیا تو میری نگاہ اس پر پڑی. وہ خاموشی سے آ کر بیٹھ گیا. میں نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا. بولو کیا خبر ہے؟ وہ جوگی بھی وہی ہیں اور ملنگ بھی.
اسے دھیمے سے لہجے میں کہا، آؤ چلیں۔ میں نے تانی کو بھی چلنے کا اشارہ کیا اور اٹھ گیا۔ ہم تینوں نے پوش سے کارچ لی اور مسافر شاہ کے تھڑے پر جا پہنچے۔ ملنگ سکون میں نہیں تھا، وہ بے سکون اور بے چین جوگی کے پاس بیٹھا ہوا تھا۔ اس کے سامنے بھنگ کا کنڈا تھا لیکن پی نہیں رہا تھا۔ تانی اور اشفاق اس چارپائی پر بیٹھ گئے جو وہاں ان لوگوں نے رکھی تھی، اور میں ان دونوں کے پاس زمین پر جا بیٹھا۔ انہوں نے میری طرف دیکھا مگر بولے کچھ نہیں۔ پی کیوں نہیں رہے ہو؟ میں نے پوچھا تو ملنگ نے سر اٹھائے بغیر ہولے سے کہا، میں اپنے آپ پر حیرت زدہ ہوں۔ مجھے خود پر بہت مان تھا لیکن میں تو مٹی کا ڈھیر ثابت ہوا۔ شاید یہ اس لیے ہوا کہ کوئی میرے مقابلے پر اب تک نہیں آیا تھا، یا یہ کہتے کہتے وہ رک گیا اور بے بسی سے میری طرف دیکھنے لگا۔ میں اس کی بات سن کر مسکرا دیا، پھر اس بوڑھے جوگی کی طرف دیکھ کر پوچھا، اور تمہیں کوئی حیرت ہے؟ ہاں، میں بھی حیرت زدہ ہوں لیکن میری حیرت کی نوعیت کچھ دوسری ہے، اس نے اعتراف کرتے ہوئے کہا۔ میں ہنس دیا۔ کیا ہے وہ حیرت؟ میں نے پوچھا۔ یہی کہ میں نے جھوٹ بولا اور یوں ہی بات گھڑی، لیکن آپ نے اسے سچ کر دکھایا۔ اس کے لہجے میں حیرت ٹپک رہی تھی۔ کیا اور کیسا جھوٹ؟ میں سننا چاہوں گا۔ میں نے اس کی طرف دیکھ کر پوچھا۔ میں جوگی ضرور ہوں اور میرا تعلق بہارت کے علاقے سورت گڑھ کے پاس مناسکر گاؤں سے ہے۔ میں وہیں ایک پرانے گاؤں کا باسی ہوں۔ یہ بھی سچ ہے کہ مجھ پر زہر اثر نہیں کرتا، اور میرا یہ پیشہ ہمارے آباء و اجداد سے ہے۔ میری اسی صلاحیت کو استعمال کیا گیا۔ مجھے بہارت کی خفیہ تنظیم راہ نے تربیت دی ہے کہ دشمن کے علاقے سے اطلاعات کیسے اکٹھی کی جاتی ہیں۔ میں پچھلے 13 برس سے یہی کام کرتا رہا ہوں۔ میں اپنے خاندان کے ساتھ ایسے ہی پھر رہا ہوں۔ یہاں بھی مجھے ایک خاص مقصد کے لیے بھیجا گیا ہے، اور وہ یہی مقصد تھا کہ جب بھی جمال یہاں آئے فوراً اطلاع کر کے اگلی ہدایات کا انتظار کیا جائے۔ میرا کام صرف اتنا ہی ہوتا ہے۔ مجھ سے کیا جھوٹ بولا؟ میں نے پوچھا۔ یہی کہ یہاں پر ایک خاص قسم کا سانپ ہے، حالانکہ یہ سانپ اس علاقے کا ہے ہی نہیں، یہ افریقی علاقوں میں پایا جاتا ہے اور میں نے آج تک اسے نہیں دیکھا تھا۔ آپ کا چمتکار ہے یہ، وہ سانپ جو یہاں ہے ہی نہیں، اسے یہاں نہ صرف حاضر کر لیا بلکہ دکھا دیا کہ وہ آپ کا متی بھی ہے۔ میں نے پوری زندگی ایسا چمتکار نہیں دیکھا، اس نے ممنونیت بھرے لہجے میں کہا۔ یہ ملنگ بھی تو اسی مقصد کے لیے یہاں بیٹھا ہے، یہ بھی تو بھارتی خفیہ کا بندہ ہے، اس کی صلاحیت۔ میں نے کہنا چاہا تو وہ ملنگ بولا، مجھے نشے پر پوری دسترس تھی، لوگ مجھے نشے میں دھت سمجھ کر اپنے سارے راز اگل دیتے ہیں۔ اب مجھے پتا چلا، جسے میں اپنی طاقت سمجھتا تھا وہ تو میری سب سے بڑی کمزوری ہے۔ اس کے لہجے میں شکستگی تھی۔ تو اب آپ کیا کرنا چاہتے ہو؟ اپنا فرض نبھایا، دے دی اطلاع؟ میں نے پوچھا۔ نہیں، اور نہ ہی دے سکتے ہیں، جوگی نے ہاتھ باندھ کر کہا۔ کیوں؟ میں نے اس کے چہرے پر دیکھ کر پوچھا۔ میں سمجھتا ہوں کہ اب میری نسل سے یہ صلاحیت ختم ہو جائے گی، اور سرے سے یہ صلاحیت ہی نہیں ہے، اور نہ ہی انسانیت۔ ہم بھی سانپ صفت ہو گئے ہیں، ہمیں انسان بننا ہے، شیطان نہیں۔ نیلی آنکھوں والا سانپ شیطان ہی تو ہے، جوگی نے دست بدستہ ہو کر کہا۔ یہ ملنگ؟ میں نے پوچھا۔ میں بھی اپنے ہوش میں آنا چاہتا ہوں، اس نے صاف لفظوں میں کہا۔ یہاں رہو اور اپنی حالت کا مشاہدہ کرو، اپنے آپ کو تسخیر کرو، تم پر تمہارا باطن کھل جائے گا۔ میں نے کہا، کیسے؟ جوگی نے اسی طرح ہاتھ باندھے پوچھا۔ انسان چاہے جس طرح کا مذہب، نظریے یا عقیدے کا ہو، وہ انسان ہے، اور اب تعالیٰ نے انسان کو بے تحاشا صلاحیتوں سے نوازا ہے، اسے احسن تقویم پر پیدا کیا ہے۔ یہ خود ہے جو اسفل السافلین میں جا گرتا ہے۔ تاریخ گواہ ہے کہ انسان نے اپنی ان ذاتی صلاحیتوں سے جو اسے رب تعالیٰ نے دی ہیں، اسے دنیا کو حیرت زدہ کر دیا ہے۔ بظاہر انہونیاں ہوئی ہیں، لیکن جب بھی انسان اپنے باطن سے جڑا تب اس نے انسانیت کے لیے بہت کچھ کیا۔ اگر انسان اپنا آپ شیطانیت کو دے سکتا ہے
تو اس کی چھٹکارا بھی خود ہی پانا ہے، اس نے خود ہی کرنا ہے، اس نے اپنے باطن تک اس نے خود ہی رسائی لینی ہے۔ اپنا آپ تسخیر کرو، یہی تمہاری تعمیر ہے۔ میں نے کہا اور اٹھ گیا۔ وہ دونوں میری طرف دیکھتے رہے۔ میں کار میں بیٹھا، تانی میرے ساتھ اگلی نشست پر بیٹھ گئی۔ تبھی شفاق نے پوچھا، ان کا کرنا کیا ہے؟ جانے دے انہیں، ہاں وہاں توجہ ان کی طرف رہے گی۔ دیکھو انہیں، دیکھو یہ کیا کرتے ہیں۔ اگر یہ خود کو بدل لیں تو دشمن کا یہی تیر دشمن ہی کے سینے میں جا لگے گا۔ یہ جان لو کہ یہ تیر زہر میں بجھے ہوئے ہیں۔ احتیاط کرنا۔ میں نے کہا، انہیں میں دیکھ لوں گی۔ تانی نے عام سے لہجے میں کہا تو میں نے اس کی طرف دیکھا۔ سیاہ حجاب میں اس کا گلابی چہرہ تمتما رہا تھا۔ اس کے ساتھ ہی یہ پارٹ اپنے اختتام کو پہنچا۔